तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल अब्बास शाह, जहां हम आपको सितारों के राज भी बताते हैं और आपकी प्लेंटी पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ, वजीफ़ा और सदका भी बताते हैं जो आपकी परेशानियों को ख़त्म करके ज़िंदगी को खुशियों में बदल देता है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं लिब्रा यानी कि बुर्जे मीज़ान के आने वाले 41 दिनों के बारे में। तो मेरे प्यारे रूहानी साथियों और ख़ास तौर पर लिब्रा के वो लोग जो शोर में भी सुकून तलाश करते हैं, जो लोगों को जोड़ना जानते हैं, जो दिलों को टूटने से बचाते हैं, ये वो लोग हैं जो खूबसूरती सिर्फ चेहरों में नहीं बल्कि रवैयों में भी तलाश करते हैं। ये लोग नरम मिजाज होते हैं, लोगों के एहसास समझते हैं और अक्सर अपनी खुशी दूसरों की खुशी में तलाश करते हैं। ये लोग इंसाफ पसंद होते हैं, मोहब्बत में सच्चे होते हैं और जब किसी को अपना मान लें तो आसानी से छोड़ते नहीं। मगर एक सच ये भी है, ये लोग फैसला करने में वक्त लेते हैं, हर किसी को खुश रखने की कोशिश करते हैं, दिल की तकलीफ छुपा लेते हैं और कभी कभी अपनी ज़रूरतें भूल जाते हैं। इन सबको हमारे चैनल पर खुशामदीद। आज हम जानेंगे आने वाले 41 दिनों का वो राज जो आपकी किस्मत, रिस्क, मोहब्बत और मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। कौन सी खुशखबरी आपकी तरफ बढ़ रही है, पैसे और किस्मत में क्या तब्दीली आएगी, मोहब्बत में कौन सा नया एहसास पैदा होगा और किन लोगों से मोहतात रहना ज़रूरी होगा, ये सब आज हम जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें। घंटी वाले बटन को दबाने से आपके नोटिफिकेशन ऑन हो जाएंगे और आपको हमारी रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस मिलती रहेंगी। आपको पता है हम आपको सिर्फ होरोस्कोप नहीं बताते बल्कि आपको रूहानियत भी सिखाते हैं। ये चैनल सबज़पोश बुखारी सादात का चैनल है जिसकी निस्बत 10वें इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से जुड़ी हुई है। तो याद रखें, मुर्शिद साईं सरकार का फरमान, जो लोग सबके लिए आसानी बन जाते हैं अक्सर उन्हें खुद अपने लिए वक्त निकालना पड़ता है। अब बताते हैं आपको आने वाले 41 दिनों की मजमूई कैफियत के बारे में। तो लिब्रा वालों के लिए ये 41 दिन तवाज़न, ताल्लुकात, सुकून और नई सिमत का वक्त हैं। रिश्तों में बेहतरी आएगी, ज़हनी वजाहत होगी, किस्मत नए मौके ला सकती है, ज़िंदगी में तवाज़न वापस आ सकता है, एक अहम फैसला सामने आ सकता है। आप महसूस करेंगे दिल निस्बतन पुरसकून होगा, इंट्यूशन आपकी बेहतर होगी, लोग आपकी मौजूदगी पसंद करेंगे, कुछ पुराने मामलात वाज़े होंगे। मगर याद रखें, हर शख्स को खुश करना ज़रूरी नहीं। फैसला बहुत ज़्यादा डिले ना करें, अपनी आवाज़ दबाएं नहीं और याद रखें, मुर्शिद साईं सरकार का फरमान, कभी कभी अमन कायम रखने के लिए अपने हक में बोलना भी ज़रूरी होता है। अब आपको बताएंगे रिस्क, पैसा और माली मामलात के बारे में। तो आने वाले 41 दिन लिब्रा वालों के लिए माली मामलात में आहिस्ता मगर मुस्बत तब्दीली ला सकते हैं। नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ हासिल होंगी, पार्टनरशिप से फ़ायदा होगा, ऑफिस में बेहतरी आएगी, पुराने माली मामलात वाज़े हो सकते हैं, प्लानिंग से फ़ायदा होगा। ख़ास तौर पर आज से 12 दिन बाद, 20 दिन बाद और 36 दिन बाद माली लिहाज से अच्छी खबर मिल सकती है। लेकिन दूसरों को खुश करने के लिए खर्च न करें, जल्दबाजी में एग्रीमेंट न करें, गैर वाज़ेह मामलात में दाखिल ना हों, बजटिंग करें, वाज़ेह हदूद बनाएं, फैसलों में तवाज़न रखें और याद रखें, मुर्शिद साईं सरकार का फरमान, जिस रिस्क में सुकून ना हो वो सिर्फ तादाद रह जाता है। अब आपको बताएंगे आपकी किस्मत और सितारों का खास इशारा। तो लिब्रा वालों की किस्मत अगले 41 दिनों में नए ताल्लुकात और बेहतर फैसलों के जरिए हरकत कर सकती है। अचानक अच्छी खबर मिल सकती है, अहम मुलाकात हो सकती हैं, इज्जत में इजाफा होगा, देर से आने वाले को मौका मिलेगा और ज़िंदगी में हल्की रोशनी महसूस हो सकती है। और आप जिस इंतज़ार में थे, जिस मौका के इंतज़ार में थे, बहुत देर से बहुत टाइम हो गया था, अब वो मौका मिलने वाला है। तो ख़ास तौर पर आपके लिए हल्का नीला रंग और सफ़ेद रंग, जुमे का दिन और इतवार का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा मुस्बित और लकी साबित होंगे। तो याद रखें, एक पोशीदा राज, जिस चीज़ के पीछे आप मुसलसल भाग रहे थे, मुमकिन है सुकून उसके अलावा कहीं मिल जाए। अब आपको बताएंगे मोहब्बत और रिश्तों के बारे में। दिल की दुनिया में तवाज़न आने वाला है। ये 41 दिन लिब्रा वालों के लिए मोहब्बत में वजाहत और गहराई ला सकते हैं। सिंगल लिब्रा के लिए
کوئی سمجھدار شخصیت قریب آ سکتی ہے، ایک اچھی گفتگو خاص تعلق بن سکتی ہے، دل آہستہ آہستہ کھل سکتا ہے۔ لیکن صرف اٹینشن کو محبت نہ سمجھیں، ہر بات میں کمپرومائز نہ کریں، اور ریلیشن شپ والوں کے لیے تعلق مضبوط ہو سکتا ہے، مس انڈرسٹینڈنگز کم ہو سکتی ہیں، مستقبل کی پلاننگ ممکن ہے، مگر خاموش ناراضگی نہ رکھیں، صرف دوسرے کی پسند پر نہ چلیں، دل کی بات کریں، باؤنڈریز بنائیں، اعتماد برقرار رکھیں، اور یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا فرمان، محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں، سمجھے جانے کا بھی نام ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے کیریئر اور کاروبار کے حوالے سے، تو یہ وقت کیریئر اور بزنس میں پختگی لا سکتا ہے، آفس میں ریکگنیشن ہوگی، پارٹنرشپ کے مواقع حاصل ہوں گے، نیگوشیشن میں فائدہ ہوگا، اور کریٹیو کام میں بہتری ہوگی، نئے رابطے ملیں گے، اور لبرا والوں کہ ڈپلومیسی اور بیلنس اس عرصے میں نمایاں ہوگی۔ لیکن ہر فیصلہ دوسروں پر نہ چھوڑیں، اپنی صلاحیت کو کم نہ سمجھیں، فوکس رکھیں اور پرائرٹیز واضح کریں، وقت کی قدر کریں۔ یاد رکھیں آپ کے لیے خاص ہدایت، صحیح وقت کا انتظار کرتے کرتے کئی لوگ آغاز ہی نہیں کرتے، اس لیے صحیح وقت کا انتظار نہ کریں، سٹیپ لیں اور اس کو صحیح کر لیں۔ اب سن لیں آپ کی مقبولیت اور نرم مزاجی کچھ لوگوں میں حسد پیدا کر سکتی ہے، اس عرصے میں فیک فرینڈشپ، جیلسی اور انرجی ڈرین، نظر بد ممکن ہے۔ صبح و شام 7 مرتبہ آیت الکرسی کا ورد ضرور کریں، اور صبح و شام 7 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت ضرور کریں، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ آقا دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ ہر منصوبہ ہر کسی سے شیئر نہ کریں، خاموش صدقہ دیں۔ یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا فرمان، ہر مسکراہٹ اخلاص کی نشانی نہیں ہوتی۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کی صحت کے حوالے سے آپ کو سکون کی بھی ضرورت ہے، تو اگلے 41 دنوں میں ذہنی تھکن، نیند کی کمی، سٹریس، جسمانی کمزوری ممکن ہے، اس لیے آرام کریں، پانی زیادہ پئیں اور اچھی نیند لیں، خود کو وقت دیں۔ یاد رکھیں متوازن زندگی بڑی کامیابی ہوتی ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لکی ڈیز اور پاورفل ٹائمنگز کے بارے میں، تو جمعہ کا دن، اتوار کا دن اور پیر کا دن آپ کے لیے بہت زیادہ لکی اور طاقتور دن ہیں۔ اگر طاقتور وقت کی بات کریں گے تو فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد آپ کے لیے لکی ٹائم ہے۔ اس ٹائم میں اور ان دنوں میں دعا کریں، پلاننگ کریں، اہم فیصلے کریں، روحانی عمل کریں، یہ بہت بہتر ہے۔ احتیاط کے دن کی بات کریں گے تو منگل اور ہفتہ احتیاط کے دن ہیں، ان دنوں میں ہر بات پر فوراً فیصلہ نہ کریں، دل اور دماغ میں توازن رکھیں۔ اب آپ کو بتانے جا رہے ہیں خاص روحانی وظیفہ، ہر روز فجر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھیں، یا عدلو یا لطیفو یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ آقا دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ پھر دعا کریں، یا اللہ میرے دل، فیصلوں اور رزق میں خیر اور توازن عطا فرما۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص صدقہ، تو کسی ضرورت مند کی مدد کریں، کسی ناراض شخص کو منائیں، کسی پریشان انسان کو وقت دیں۔ یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا فرمان، جو دلوں میں آسانی پیدا کرتا ہے اللہ اس کے راستے آسان کر دیتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص روحانی عمل، تو شب جمعہ میں 2 رکعت نماز نفل ادا کریں، اور پھر 70 مرتبہ پڑھیں، یا حکیمو یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ پھر دل سے دعا کریں۔ تو لبرا والوں کے لیے اگلے 41 دنوں کا اصل پیغام سن لیں، سب کو خوش کرنے کی ذمہ داری نہ لیں، اپنی آواز سنیں، فیصلے سے نہ ڈریں، اللہ پر بھروسہ مضبوط رکھیں۔ آپ کی اصل طاقت ہے آپ کا توازن، آپ کی اصل آزمائش ہے انڈیسیژن، اور آپ کی اصل کامیابی ہے واضح راستہ۔ یاد رکھیں کچھ دروازے صرف تب کھلتے ہیں جب انسان فیصلہ کر لیتا ہے۔ تو میرے پیارے لبرا والوں، آنے والے یہ 41 دن آپ کے لیے سکون، رزق، محبت اور نئی امیدوں کا پیغام لے کر آ رہے ہیں۔ دل آپ کا ہلکا ہوگا، قسمت بدلے گی، رشتے بہتر ہوں گے اور نئی خوشخبری آئے گی۔ بس یاد رکھیں توازن، دعا اور عمل مل کر آپ کی زندگی کو خوبصورت بنائیں گے۔ تو اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک بھی کر لیں اور شیئر بھی کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اگر آپ اپنے کسی بھی مسئلے کا روحانی حل چاہتے ہیں، شادی، کاروبار، بیرون ملک سفر یا نوکری میں بندش
یا کسی اور معاملے میں بندش ہے تو اس کے لیے برتھ چارٹ یا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو اور اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے خاص اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام میسج کریں اور اپنی باری کا انتظار کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے، الہی آمین۔